make money. It's temperance, make money. It's temperance, make money. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں، میک منی ٹپس اینڈ ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں ایک ایسی موبائل اپلیکیشن آپ کو بتانے جا رہا ہوں جس کے ذریعے آپ 6 سیکنڈ کی جو انٹرو ہوتی ہے کسی بھی ویڈیو کے پہلے یا بعد میں جو لگائی جاتی ہے، یہ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا. اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ویڈیو کے اینڈ پہ اور ویڈیو کے لاسٹ میں انٹرو جو ویڈیو میکر ہوتے ہیں وہ لگاتے ہیں. تو اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح آپ لوگ اپنی ویڈیو میں انٹرو لگا سکتے ہیں. اس سے پہلے میرے جن دوستوں نے ابھی تک میرے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو ان سے ہے میری ریکویسٹ تک میرے اس چینل کو کر لیں آپ لوگ سبسکرائب، اور ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس پہ بھی بٹن دبا دیں تاکہ میرے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے. میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چلتا ہوں آج کے ٹاپک کی طرف. سب سے پہلے دوستوں، میں اس ایپلیکیشن کو جو سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے LEGEND، اس پہ کلک کرتا ہوں، اس کو میں اوپن کرتا ہوں، اور ادھر آپ کوئی بھی سا نام لکھیں. مثال کے طور پہ میں لکھتا ہوں اپنے چینل کا نام میک منی ٹپس اینڈ ٹرکس، اور نیچے جو کلک کا آپشن ہے اس پہ کلک کرتا ہوں. اس کے بعد درمیان والے بٹن پہ آپ نے کرنا ہے جی کلک. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف سٹائل، آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں جو بھی آپ کو آپ نے سٹائل آپ کو اچھا لگے. اسی طرح نیچے اگر آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو نیچے یہ ڈاؤن لوڈ کا آپشن ہے بنا ہوا ہے، اس سے آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں اور مسنجر پہ شیئر بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کی اور بھی سیٹنگ وغیرہ کر سکتے ہیں، جس طرح کی آپ مرضی نیچے سیٹنگ کرنا چاہتے ہیں آپ اپنی مرضی کی سیٹنگ بھی اس پہ کر سکتے ہیں. یہ بہت اچھی ایپلیکیشن ہے، اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کدھر سے کرنا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ نے جانا ہے جی اپنے موبائل کے پلے اسٹور میں، اور پلے اسٹور کو اوپن کر کے آپ نے لکھنا ہے لیجنڈ. یہ لکھنے کے بعد پہلے نمبر پہ جو ایپلیکیشن آئے گی آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے. اس کی ڈاؤن لوڈنگ آپ دیکھ سکتے ہیں 10 ملین اس کی ڈاؤن لوڈنگ ہے، 4.5 اس کی ریٹنگ ہے، اور نیچے کمرس وغیرہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بہت اچھی اپلیکیشن ہے، جس طرح مرضی اپنی آپ مرضی کا انٹرو بنا سکتے ہیں. جن دوستوں نے میرے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. تھینکس فار واچنگ.